السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام فرقان ہے، یہ جو اپنے بچوں کا نام فرقان رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام فرقان، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے FURQAN، اور اس کے معنی ہے حق و باطل میں فرق کرنے والا، اور قرآن مجید کا بھی نام ہے۔ تفصیل: فرقان الہی، فرقان امین، فرقان نصیر، فرقان عظیم، اس طریقے سے لوگ نام رکھتے ہیں۔ جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکھی نمبر 8، موافق دن بدھ جمعہ، موافق رنگ سبز پیلا، ہلکا گلابی رنگ قربانی کے رنگ جیسا، موافق پتھر نیلم، موافق دھاتے کانسی۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ فرقان نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ فرقان نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ فرقان نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ فرقان نام کا مطلب حق و باطل میں فرق کرنے والا، اور قرآن مجید کا بھی نام ہے۔ جبکہ خوش قسمت دنوں میں بدھ جمعہ شامل ہے۔ خوش قسمت والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے کاسی شامل ہے۔ فرقان نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سبز پیلا ہلکا گلابی رنگ قربانی کے رنگ جیسا شامل ہے۔ فرقان نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہے۔